बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। सब्जेक्ट है हमारा कानून शहादत और लेक्चर है हमारा प्रिविलेज कम्युनिकेशन। स्टूडेंट, लेक्चर शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और सबसे बढ़कर अपनी कीमती राय से ज़रूर हमें नवाजिए। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिए। तो स्टूडेंट्स, लेक्चर स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है हमारा प्रिविलेज कम्युनिकेशन। इंट्रोडक्शन की तरफ आते हैं। प्रिविलेज कम्युनिकेशन होता क्या है? जब भी कोई मैटर कोर्ट की तरफ आता है तो कोर्ट नॉर्मली उसको जब अपने कंट्रोल में लेती है उसको सॉल्व करने के लिए, तो कोर्ट ये उसके सामने विटनेस भी कुछ प्रेजेंट किए जाते हैं, पेश किए जाते हैं जो एविडेंस देते हैं। अब कोर्ट हर मामले में जो है वो एविडेंस नहीं रिकॉर्ड करेगी। कुछ मामलात हैं जिनको कोर्ट मख्फी रखेगी, यानी उन पे एविडेंस की इजाज़त नहीं देगी। वो क्यों नहीं देगी, वो मतलब क्यों, किस लिए कोर्ट इजाज़त नहीं देगी, वो हम आगे सेक्शन में डिस्कस करेंगे। लेकिन नॉर्मली जनरल परसेप्शन में आपको बता देता हूँ कि जनरल रूल क्या है कि जब भी कोई पर्सन एविडेंस के लिए कोर्ट में पेश होता है तो उसकी ड्यूटी है कि वो हर चीज़ को जो है, हर जो उसके फैक्ट उसको मालूम है, देखा है, सुना है, जो कुछ भी है वो कोर्ट के सामने बयान करेगा। और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उस विटनेस की भी है कि वो सच सच बताए और वाजे तौर पे, यानी कोर्ट को किसी उलझन में न डाले। लेकिन आर्टिकल कानून शहादत के जो हैं वो हमें बताते हैं कि कौन से मामलात हैं जिन पे अगर इवन के वो जानता भी है लेकिन फिर भी वो एविडेंस नहीं दे सकता। प्रिविलेज कम्युनिकेशन के जनरल मीनिंग की तरफ आते हैं कि प्रिविलेज कम्युनिकेशन है क्या है। द कम्युनिकेशंस विच लॉ प्रोटेक्ट्स आर प्रिविलेज कम्युनिकेशन, यानी दोस्त कम्युनिकेशन विच लॉ प्रोटेक्ट्स, यानी ऐसी भी कोई बातचीत, ऐसी भी कोई बात जो जिसको लॉ प्रोटेक्ट कर दे कि आप इस पे नहीं बोल सकते, वो प्रिविलेज कम्युनिकेशन है। मकसद क्या है इसका देने का? द मेन पर्पज ऑफ punishing criminal is to make peace and tranquility in society. The work of judiciary is tit for tat. जो मेन मकसद है जुडिशरी का कि वो क्रिमिनल को पनिश करने का, वो इसलिए कि माशरे में जो है वो अमन सुकून आ सके। यानी अदले का बदला, जो भी शख्स कोई भी अपनी खुद से तजावज़ करेगा तो वो उसको सजा देगी, यानी जैसा करोगे वैसा भरोगे। When a person give evidence in court, its purpose is to present truth, यानी उसको सच बोलना होगा, सच के अलावा कुछ नहीं। और कोर्ट की भी ड्यूटी है कि वो उसको एवेल्युएट करेगा, यानी ये नहीं कि उसने बताया और कोर्ट ने यकीन कर लिया, कोर्ट उसको जांचेगी। लेकिन जब भी कोई विटनेस इस तरह के मामलात में आएगा कि जो पीस माशरे को जो है नुकसान पहुंचा सकते हैं, कि एविडेंस कोई भी दे सकता है, चाहे वो ऑफिशियल है, चाहे वो कम्युनिकेशन ड्यूरिंग मैरिज है, जैसे भी है कम्युनिकेशन जो माशरे को नुकसान पहुंचा सकती है, तो कोर्ट उसकी हरगिज़ इजाज़त नहीं देगी। और रेलिवेंट प्रोविजन इसके जो हैं आर्टिकल 4 to 10 ऑफ कानून शहादत, यानी आर्टिकल 4 से 10 तक है। जनरल रूल ये कहता है कि विटनेस इज बाउंड टू टेल ईच एंड एवरी मैटर इन इशू इन हिज नॉलेज, यानी जो कुछ भी विटनेस के नॉलेज में है वो हर एक बात बताएगा, उसके अलावा उसके पास चारा नहीं। अच्छा, सिमिलरली एक और केस ला है हमारे पास 1909-12 क्रिमिनल लॉ जर्नल 277 पेज। कोर्ट ने क्या कहा ये मैं आपको बता देता हूँ। अ डिस्टिंक्शन शुड बी ड्रॉन बिटवीन द क्वेश्चंस व्हिच a witness cannot be compelled to answer, आर्टिकल 4 and 6 to 8। कोर्ट ने ये कहा है कि एक वाज़ेह फर्क ड्रा होना चाहिए किस में, ऐसे सवालों में जिनका जवाब देने पर मजबूर ना किए जा सकते, जो आर्टिकल 4, 6 से 8 में मौजूद हैं। एंड दोज विच कैन नॉट बी परमिटेड टू आंसर, आर्टिकल 6 to 9। और ऐसे क्वेश्चन में भी होना चाहिए जिनके आंसर देने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। कोर्ट ये भी कहती है कि जो लेटर क्लास है वो फॉरबिडन, मना हो सकती है, बट द फार्मर जो क्लास है उसको किसी सूरत बार नहीं किया जा सकता, किसी सूरत उस पर पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। A witness has merely a right to refuse answer on the question without any hostile inference being drawn from his refusal, यानी विटनेस के पास किसी सूरत भी ये
اختیار نہیں ہونا چاہیے کہ وہ ریفیوز کر سکے کسی بھی خاص وجہ کے، واضح وجہ کے، کہ وہ صرف یہ کہہ دے کہ میں اس کا جواب نہیں دے سکتا، یہ کوئی وٹنس کے پاس نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن کورٹ کیا کرے گی؟ کورٹ جب دیکھے گی کہ کوئی بھی وٹنس جو ہے وہ اگنورنٹ ہے اس پریویلیج سے، اس کو نہیں پتا اس چیز کا، تو کورٹ اسے وارن کرے گی کہ آپ کو آنسر دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی اگر وہ یہ راستہ لیتا ہے، بٹ اف دا وٹنس elects to waive his privilege of refusing the answer, his answer is admissible in evidence، لیکن وہ ویویئر کا راستہ اختیار کرتا ہے تو اس کے آنسر جو ہے ایویڈنس کے طور پر جو ہے وہ قابل قبول ہوگا۔ اچھا، اب سیکنڈ جو ہمارے پاس پریویلیج آیا ہے آرٹیکل 5 کا، کمیونیکیشن ڈیورنگ میرج، اس میں یہ پریویلیج ہمیں حاصل ہے۔ No person who is or has been married shall be compelled to disclose any communication made to him during marriage by any person to whom he is or has been married، کہ کوئی بھی شخص ہے اس کو جو کہ میرڈ ہے، اس کو کبھی بھی مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ وہ کسی کمیونیکیشن کو ڈسکلوز کرے جو میرج کے درمیان ہوئی ایسی پرسن کے ساتھ جس کے ساتھ اس کی میرج ہوئی ہے یا ہو چکی ہے۔ nor shall be permitted to disclose any communication، اور نہ اس کو اس بات کی اجازت دی جا سکتی ہے کہ وہ اس کمیونیکیشن کو ڈسکلوز کرے unless the person who made it or his representative in interest consent، بجائے اس کے اس صورت میں اس کو وہ اجازت دی جا سکتی ہے کہ جس پرسن نے یہ کمیونیکیشن کی ہے وہ اجازت دے دے یا ریپریزنٹیٹیو ان انٹرسٹ، ایکسیپٹ ان سوٹ بٹوین میرڈ پرسن، جو جب کہ سوٹ ان میرڈ پرسن جو ہے آر پروسیڈنگ ان وچ ون میرڈ پرسن از پروسیکیوٹیڈ فار اینی کرائم کمیٹیڈ اگینسٹ دا ادر، لیکن اس صورت میں اس کی اجازت دی جا سکتی ہے اس کمیونیکیشن کو جب وہ کمیونیکیشن جو ہے وہ میرڈ پرسن کے درمیان ہو، کس سلسلے میں؟ کسی بھی کرائم کے اگینسٹ، یعنی جب کوئی کرائم میرڈ پرسن کے درمیان کمٹ ہوا ہے تب اس کی اجازت ہوگی، ادروائز اس کی اجازت نہیں ہوگی۔ اچھا، کیس لا کے تھرو ہم سمجھ لیتے ہیں اس کو پہلے کہ اس کی اہمیت کیا ہے، یہ کورٹ نے کیوں دی ہے۔ 1932 35 بامبے ایل آر 174 پیج، اس میں کورٹ نے کیا کہا تھا کہ کیوں یہ ضروری ہے، یعنی کورٹ نے اس آرٹیکل کی تشریح میں یہ کیوں کہا کہ یہ ہم دے سکتے ہیں پریویلیج۔ This article rests on the obvious ground that the admission of such testimony would have a powerful tendency to disturb the peace of families۔ کورٹ نے کہا کہ یہ آرٹیکل میں یہ گراؤنڈز کورٹ نے کچھ بیان کیے کہ کیوں ہم نے یہ پریویلیج کمیونیکیشن کو جو ہے وہ ریکگنائز کیا ہے، کہ اگر کبھی میرڈ پرسن کے درمیان یہ پریویلیج جو اگر یہ نہ ہو تو یہ کیا کرے گا کہ یہ ڈسٹرب کرے گا فیملیز کو، یعنی فیملیوں کے درمیان جو امن ہے، ٹو پروموٹ ڈومیسٹک برائلز، گھریلو رنجشوں کو فروغ دے گا، اینڈ ویکن اف ناٹ ڈسٹروائے دا فیلنگس آف میوچل کانفیڈنس وچ از دا موسٹ انڈیئرنگ سولیس آف میریڈ لائف، یعنی اگر تباہ نہ بھی کرے تو اس حد تک یہ باہمی اعتماد کو تباہ کر سکتا ہے جو کہ میریڈ لائف کا جو ہے وہ ایک اہم جز ہے۔ اچھا، پھر یہ جو پروٹیکشن ہے یہ صرف مطلب کانفیڈینشیل کریکٹر یعنی کانفیڈینشیل گفتگو کے لیے نہیں ہے، یہ جو پریویلیج دیا ہوا ہے، یہ جو کمیونیکیشن ڈیورنگ میرج میں، یہ لا نے تمام جو کمیونیکیشن ہے جو ہسبینڈ اینڈ وائف کے درمیان ہوتی ہیں اس نے تمام کمیونیکیشن کو پروٹیکٹ کر دی ہے اس آرٹیکل میں۔ It extends also to cases in which the interest of strangers are solely involved as well as to those in which the husband wife is a party on the record، یعنی یہ جس میں ریپرزینٹیٹیو انٹرسٹ کا لا نے یہ آرٹیکل نے بتایا تھا اس میں ہے کہ یہ اگر اسٹرینجر کا بھی انٹرسٹ ہے تب بھی یہ پروٹیکٹڈ ہے، لیکن یہ تھرو آؤٹ آرٹیکل ڈیورنگ میرج کو کرے گا کور، یعنی میرج سے علاوہ یہ کسی بھی چیز کو کور نہیں کرے گا۔ ایک سیکنڈ کیس لا آل انڈیا رپورٹر 1981 اے پی پیج 58،
اس میں جو ہے وہ کورٹ نے ڈیفائن کیا ہے کہ compelled to disclose any communication کا کیا مطلب آپ لے سکتے ہیں. This expression implies that the party concerned is made or allowed to say or to do anything by way of disclosing or a communication made during marriage. یعنی compelled to disclose کا مطلب ہے کہ آپ کسی بھی پارٹی کو الاؤ کر سکتے ہیں، اجازت دے سکتے ہیں کہ وہ اس چیز کو جو مطلب کمیونیکیشن ہوئی ہے اس کو وہ ڈسکلوز کرے. A document, even it contains a communication from husband to wife or vice versa in the hand of third person, is admissible in evidence. یعنی جو کمیونیکیشن ہسبینڈ اور وائف کے درمیان ہوئی ہے وہ ڈاکومنٹ کسی تیسرے بندے کے ہاتھ لگ جاتا ہے اور وہ اس کو ایویڈنس کے طور پہ پیش کر سکتا ہے، تو وہ ڈاکومنٹ جو ہوگا وہ ایڈمیزیبل ان ایویڈنس ہوگا اور اس پہ یہ اس آرٹیکل کا اطلاق نہیں ہوگا. اور اس کے لیے ہسبینڈ اور وائف کی پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے. کیوں یہ کورٹ نے کیوں کہا؟ اور مطلب وہ تھرڈ پرسن کے پاس چلا گیا نا، اب اس میں ہسبینڈ اور وائف کا نہیں رہا، یعنی ہسبینڈ اور وائف کے درمیان جو کمیونیکیشن ڈیورنگ میرج ہوئی ہے اور ریپرزینٹیٹیو انٹرسٹ ہے وہ نہیں کر سکتا. اب لیٹرز جو ہیں وہ ہسبینڈ کی طرف سے وائف کو لکھے جاتے ہیں اور وہ کورٹ میں ایویڈنس کے طور پر پیش کر دیے جاتے ہیں تھرڈ پرسن کی طرف سے، تو وہ ایڈمیزیبل ان ایویڈنس ہوں گے. ILR 40 CAL 891 پیج میں کورٹ نے ریپرزینٹیٹیو انٹرسٹ کا کریکٹر ریکگنائز کرتے ہوئے کہا ہے where there is no representative in interest who can consent under this article to the disclosure of communication made by a deceased husband to his wife during marriage. یعنی کوئی بھی ریپرزینٹیٹیو انٹرسٹ نہیں ہے جو کریکٹر نہیں ہے، کوئی تھرڈ پرسن نہیں ہے جو جس کی کنسنٹ چاہیے لیکن وہ موجود نہیں ہے. جب بھی کمیونیکیشن ہوگی ڈیسیز ہسبینڈ کی طرف تو اس کی وائف جو ہے وہ اس should not be permitted even if willing to disclose such communication. وہ نہیں الاؤ کر سکتی اس کمیونیکیشن کو ڈسکلوز کرنے کے لیے. The widow of deceased husband is not a representative interest for the purpose of giving such consent. یعنی کنسنٹ دینے کے لیے ڈیسیز کی ہسبینڈ کی جو وائف ہے وہ نہیں ریپرزینٹیٹیو انٹرسٹ کے زمرے میں آ سکتی. آرٹیکل 6 کی طرف آتے ہیں. ایویڈنس ایز ٹو افیئرز آف اسٹیٹ، یعنی اسٹیٹ کے افیئرز میں جو ایویڈنس ہے اس کو کس حد تک پریویلیج حاصل ہے. آرٹیکل 6 کو میں ریڈ کرتا ہوں. آرٹیکل 6 ایویڈنس ایز ٹو افیئرز آف اسٹیٹ. No one shall be permitted to give any evidence derived from unpublished official records relating to any affairs of state. کوئی بھی شخص جو ہے اس کو اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ ایویڈنس دے کن ڈاکومنٹس کے تھرو جو ان پبلشڈ ہیں افیئرز آف اسٹیٹ کے ریلیٹڈ، یعنی اسٹیٹ کے معاملات سے ریلیٹڈ جتنے بھی ان پبلشڈ ڈاکومنٹ ہیں وہ اس پہ ایویڈنس نہیں دے سکتا ایکسیپٹ ود دا پرمیشن آف دا آفیسر ایٹ دا ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کنسرن. سوائے پرمیشن کے جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے اس کے جس کے who shall give or withhold such permission as he thinks fit. یعنی جس کے اختیار میں ہے کہ وہ اجازت دے بھی سکتا ہے اور نہیں بھی دے سکتا، یعنی یہ اس کی مرضی ہے، وہ بہتر سمجھتا ہے کہ نہیں. اچھا official record related to affairs of state کون سے ہوں گے؟ ایکسپلینیشن میں آرٹیکل میں ڈیفائن کیا گیا. In this article official records related to the affairs of state includes document concerning industrial or commercial activities carried on directly or indirectly by the federal government or a provincial government or to any statutory body or corporation or company set up or controlled by such government. یعنی جو تمام کمرشل انڈسٹریل ایکٹیویٹیز جو ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی فیڈرل یا پروونشل گورنمنٹ یا کسی بھی اسٹیچوٹری باڈی کے تھرو کنٹرول ہو رہی ہیں اور کسی بھی گورنمنٹ کے تھرو، تو وہ سب جو ہیں وہ مطلب اس کو جو ہے وہ ہم اس عمرے میں لیں گے کہ آفیشیل ریکارڈ ریلیٹنگ ٹو دا افیئرز آف اسٹیٹ، یعنی اسٹیٹ کے معاملات سے ریلیٹڈ ہے. اب اس ایکسپلینیشن سے پہلے اس آرٹیکل کو انہوں نے دو چیزوں سٹیپ میں ڈیفائن کیا ہے، دو چیزیں اس میں بتائی ہیں کہ ان پبلشڈ ڈاکومنٹ ریلیٹنگ ٹو دا افیئرز آف اسٹیٹ ایک، نمبر دو جو ایچ او ڈی ہوگا یعنی ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہوگا جب تک وہ نہیں اجازت دے گا تب تک آپ اس سے پہ ایویڈنس نہیں دے سکتے. کیوں؟ وہ ایویڈنس ڈرائیو بھی اس ان آفیشیل ریکارڈ سے ہوا ہے.
آپ کیوں نہیں دے سکتے؟ کیا گراؤنڈز ہو سکتے ہیں؟ یہ ان کیس لا میں لکھیں. آل انڈیا رپورٹر 1946 NAG page 385. The only grounds sufficiently to justify non-production of an unofficial document marked confidential is that production would not be in the public interest, for example when disclosure will be injurious to national defense or to a good diplomatic relation, or where the practice of keeping a class of documents secret is necessary for the proper functioning of public service. یعنی جو کورٹ اس بات پہ بھی نان پروڈکشن آف آفیشیل جو ڈاکومنٹ ہے اس پہ بھی سیٹسفائی ہو سکتی ہے کہ یہ جو اگر اس کو ہم نے پبلش کر دیا یعنی عوام کے سامنے لے آئے تو یہ پبلک انٹرسٹ کو نقصان پہنچائے گا. پبلک انٹرسٹ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, چاہے وہ آپ کی نیشنل ڈیفنس کی ہو, چاہے آپ کے دوست ممالک کے ساتھ تعلقات بھی ہوں, یعنی سفارتی سطح پہ بھی آپ کو کوئی نقصان پہنچ سکتا ہے, کسی قسم کا بھی عوامی سطح پہ, ملکی سطح پہ, دفاعی سطح پہ, معاشی سطح پہ کوئی بھی نقصان جو آپ کو پہنچے گا, یعنی آپ کی پراپر فنکشننگ کو جو پبلک سروس کو ڈسٹرب کرے گا کورٹ کے کو, یہ سفیشینٹ گراؤنڈ ہے کہ جو پبلک انٹرسٹ ہے اس کے لیے ہم نے اس ڈاکومنٹ کو ان پبلش کیا. رائٹ. ایک اور اسی طرح کہ یہ ڈاکومنٹ اگر کورٹ میں پیش کیا جائے گا تو کون کون اس ڈاکومنٹ پہ ایکسیس کر سکتا ہے. کورٹ نے PLD 1988 کراچی پیج 18 میں یہ کہا ہے, privilege that material produced should be shown to opponent should not be shown to opponent person challenging detention. یعنی یہ جو ڈاکومنٹ کسی بھی پرسن کے ڈیٹینشن پر پیش کیا جائے گا وہ اپوننٹ کو نہیں دکھایا جا سکتا. پرسن جو کہ اس چیز کو کلیم کر رہا ہے, and it was open to the court to inspect material and come to the finding whether such claim should be allowed or not. یعنی کہ یہ صرف اور صرف کورٹ پہ منحصر ہے کہ وہ اس ڈاکومنٹ کو دیکھے اور اپنی فائنڈنگ دے کہ آیا ڈیٹینشن جو ہے وہ ہے کہ نہیں, یعنی وہ اپوننٹ کو کسی صورت وہ ڈاکومنٹ نہیں دکھایا جائے گا. اچھا 1949 52 بمبئی LR پیج 231, اس میں کورٹ نے ان پبلشڈ آفیشیل ریکارڈز کو ڈیفائن کیا ہے کہ جو کون سے ہو سکتے ہیں. It is for the court to decide whether a document falls within the category of official record relating to the affairs of state. کورٹ جو ہے وہ سول اتھارٹی ہے کہ وہ جانچ سکے کہ کون سے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ ان پبلش آفیشیل ریکارڈ میں آ سکتے ہیں اور کون سے نہیں آ سکتے. In doing so, the court have regard all circumstances. کورٹ اس معاملے کو جانچنے کے لیے تمام سرکمسٹانسز کو دیکھے گی. Barring the inspection of the document itself. Apart from this, there is no further for jurisdiction of court looking at whether whatever materials are available for the purpose of ascertaining whether the document is an unpublished official record relating to the affairs of state. یعنی کورٹ کو کوئی رکاوٹ نہیں ہے کہ وہ اس چیز کو جان سکے کہ آیا کوئی ڈاکومنٹ جو ہے وہ ان آفیشیل ریکارڈ کی کیٹیگری میں فال کرتا ہے یا نہیں. اور یہ جو افیئرز آف اسٹیٹ کی کیٹیگری ہے یہ کافی وائڈ ہے. Every communication proceeds from one person officer of state to another officer of state is not necessarily to affairs of state. کوئی بھی کمیونیکیشن جو ایک آفیسر سے دوسرے کی طرف جاتی ہے لازمی نہیں ہے کہ وہ اسٹیٹ کے افیئر ہوں. جب بھی افیئرز کے آف اسٹیٹ سے ریلیٹڈ کوئی بھی معاملہ اٹھایا جائے گا تو اس کا پارٹیکولر ڈاکومنٹ جو پیش کیا جائے گا اور یہ کورٹ ہوگی جو اس چیز کو کرے گی کہ آیا یہ ڈاکومنٹ جو ہے وہ افیئرز آف اسٹیٹ کے ان پبلشڈ آفیشیل ریکارڈ کی کیٹیگری میں فال کرتا ہے کہ نہیں کرتا. آگے PLD 1992 سپریم کورٹ 493. Production of paper which are connected to the act of state and that where the production of state person injurious to public service. یعنی جب بھی پروڈکشن آف پیپر جو افیئرز آف اسٹیٹ سے ریلیٹڈ ہوں گے اور جن کی پروڈکشن جو ہے وہ انجوریس ہوگی کس کے لیے, پبلک سروس کے لیے. یعنی کسی افیئرز آف اسٹیٹ کو کوئی بھی پروڈکشن آف ڈاکومنٹ جو ہے یا پیپر نقصان پہنچا سکتا ہے تو کورٹ کی ڈیوٹی جو ہے وہ لمٹ ہو جاتی ہے کہ وہ اس
डॉक्यूमेंट को जो है वो कोर्ट जो है वो ऑर्डर करे कि इस डॉक्यूमेंट को पेश किया जाए, यानी कोर्ट की ड्यूटी लिमिट हो जाती है, क्योंकि अफेयर्स ऑफ स्टेट इतना ज़्यादा है कि कोर्ट जो है वो उसके लिए डिफ़िकल्ट ज़रूर है, लेकिन अथॉरिटी ज़रूर है कि कोर्ट कर सके। लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि हर डॉक्यूमेंट पे कोर्ट की एक्सेस होगी। नेक्स्ट है ऑफिशियल कम्युनिकेशन, आर्टिकल 7। मैं रीड करता हूँ आर्टिकल 7 को। Article 7 Official Communications. No public officer shall be compelled to disclose communication made to him in official confidence which he considered that the public interest would suffer by disclosure. यानी कोई भी पब्लिक ऑफिसर को मजबूर नहीं किया जा सकता कि वो ऐसे कम्युनिकेशन को डिस्क्लोज करे जो कि पब्लिक इंटरेस्ट को, जिसका डिस्क्लोजर जो है वो हार्म कर सकता है। अब कम्युनिकेशन को इस आर्टिकल में की एक्सप्लेनेशन में डिफाइन किया गया। इन दिस आर्टिकल communications include communication concerning industrial or commercial activities carried on directly or indirectly by the federal government or provincial government or any statutory body or corporation or company set up or controlled by such government। यानी कम्युनिकेशन कोई भी हो सकती है जो डॉक्यूमेंट हैं, इंडस्ट्रियल हैं, एक्टिविटीज़ इंडस्ट्रियल हैं, कमर्शियल हैं, डायरेक्टली हैं या इनडायरेक्टली किसी भी गवर्नमेंट के थ्रू, चाहे प्रोविंशियल, फेडरल या किसी स्टैट्यूटरी बॉडी के थ्रू, या फिर कॉर्पोरेशन है कोई या कंपनी सेटअप और कंट्रोल बाय सच एनी सच गवर्नमेंट। यानी इन गवर्नमेंट्स के थ्रू कोई भी कंपनी जो बनाई जाएगी उसमें भी जो भी कम्युनिकेशन होगी वो ऑफिशियल कम्युनिकेशन होगी। अब ILR 14 लखनऊ पेज 351, इसमें क्या था? नो पब्लिक ऑफिसर शैल बी कंपेल्ड टू डिस्क्लोज, यानी पब्लिक ऑफिसर को इसमें डिफाइन किया गया कि पब्लिक ऑफिसर है क्या। बेसिकली द टर्म पब्लिक ऑफिसर मींस एन ऑफिसर विद पब्लिक एज अपोज टू प्राइवेट ड्यूटी, यानी ऐसा ऑफिसर जो पब्लिक में से हो और अपोज टू प्राइवेट ड्यूटी, यानी प्राइवेट ड्यूटी वो ना कर सके। हु रिसीव्स कम्युनिकेशन मेड टू हिम इन ऑफिशियल कॉन्फिडेंस ऑफ सच नेचर, जो इस किस्म की कम्युनिकेशन को रिसीव करता हो जो इस नेचर्स की हो कि जो जिनका डिस्क्लोजर जो है वो किसी भी केस में जो है या सर्टेन केस में जो है वो पब्लिक इंटरेस्ट को हार्म कर सकता है। इसी के इस्लाम में जो है वो वर्ड डिस्क्लोजर को फाइंड किया गया कि डिस्क्लोजर ऑफ कम्युनिकेशन से मुराद ऐसी ऑफिशियल कॉन्फिडेंस है जो फर्स्ट टाइम जो है वो जिसको न जो बताई जाए, यानी कि अगर कोई भी ऐसी कम्युनिकेशन है जो बैर पब्लिक में हो गई है, यानी पब्लिक को लीक हो गई है, लेकिन अब वो अदालत में अगर उसका प्रिविलेज लिया जाएगा तो वो ऑफिशियल या प्रिविलेज कम्युनिकेशन के जुमरे में नहीं आएगी। द ऑब्जेक्ट ऑफ दिस आर्टिकल is to prevent the disclosure of things not known outside that circle which is in confidence, यानी इस का मकसद ये है कि ऐसी कम्युनिकेशन जो स्पेसिफिक सर्कल से बाहर ना जा सके, यानी जो इंटरेस्ट को किसी भी चीज़ को नुकसान पहुंचा सकती है। and has no application when once there has been disclosure to the member of public to whom contents such paper have not been made in confidence, और इसकी एप्लीकेशन उस पर भी नहीं होगी कि जब भी कोई भी डॉक्यूमेंट एक बार पब्लिक में आ गया तो उसको उस पे आप प्रिविलेज एक्सरसाइज नहीं कर सकते। सेकंड इसका पॉइंट था कम्युनिकेशन मेड टू हिम इन ऑफिशियल कॉन्फिडेंस, इसको कोर्ट ने कैसे डिफाइन किया हुआ है? अच्छा, जब भी ये प्रिविलेज कम्युनिकेशन की बात आएगी यानी कम्युनिकेशन मेड इन ऑफिशियल कॉन्फिडेंस, तो कोर्ट हर हाल में ये देखेगी कि क्वेश्चन पहले इस चीज़ को राइज करेगी कि आया ये ऑफिशियल कम्युनिकेशन में फॉल करता भी है कि नहीं, वेदर कम्युनिकेशन इन क्वेश्चन मेड बाय पब्लिक ऑफिसर इज ऑफिशियल कॉन्फिडेंस, यानी ऑफिशियल कॉन्फिडेंस की चीज़ है भी कि नहीं। और यही कंडीशन प्रेसिडेंट है किसी भी चीज़ को करने के लिए। अब कोई क्लियर कट रूल नहीं है कि ये कब किया जाएगा क्लेम, किस वजह पे, लेकिन जो मतलब अदालत में प्रैक्टिस होता है ये रूल, इसमें यह है कि अर्लीस्ट पॉसिबल स्टेज पे, यानी शुरू में इसको आप कर सकते हैं, इसके अलावा यानी बिल्कुल एंड पे आप जाके इसको नहीं क्लेम कर सकते। अच्छा, थर्ड क्वेश्चन इसमें यह है कि व्हेन ही कंसीडर्स दैट द पब्लिक इंटरेस्ट विल सफर बाय डिस्क्लोजर,
یعنی کون جو ہے وہ اس چیز کو ایکسپلین کرے گا، یا کون اتھارٹی ہے کہ جو بتائے گا کہ یہ پبلک انٹرسٹ کو ڈیمیج کر سکتا ہے. The sole judge as to whether disclosure will harm the public interest is the public servant. یعنی پبلک آفیسر جو ہے وہ اس چیز کو کر سکتا ہے. یہ کورٹ کی ڈیوٹی نہیں ہے، اور نہ یہ کورٹ کر سکتی ہے کہ کسی چیز کو کہ وہ مطلب پبلک انٹرسٹ کو ہارم کر سکتا ہے. The public officer claiming privilege has to exercise his own discretion in giving or refusing disclosure. یعنی پبلک آفیسر از ٹوٹلی سول اتھارٹی ہے کہ وہ اس چیز کو ڈسکلوز کرے یا ریفیوز کر دے ڈسکلوجر کا کہ یہ پبلک انٹرسٹ کو ہارم کر سکتا ہے. آرٹیکل 8 نیکسٹ، انفارمیشن ایز ٹو کمیونیکیشن آف اوفینس. اس کو میں ریڈ کرتا ہوں. Article 8. Information as to commission of offence. No magistrate or police officer shall be compelled to say whence he got any information as to the commission of any offence, and no revenue officer shall be compelled to say whence he got any information as to commission of any offence against the revenue. یعنی کوئی بھی جو میجسٹریٹ ہے یا پولیس آفیسر، اس کو مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ وہ ڈسکلوز کرے انفارمیشن جو کمیشن آف افینس کی اس نے دی تھی. ٹھیک ہے. اور نہ ہی ریونیو آفیسر کو جو ہے وہ اس بات پر کمپیل کیا جا سکتا ہے کہ وہ اس چیز کو ڈسکلوز کرے کہ یہ انفارمیشن جو پبلک آفیسر کو ریونیو آفیسر کو دی گئی ہے اگینسٹ ریونیو کے. یعنی آپ اپنا سورس جو ہے نا وہ نہیں کسی کو بتا سکتے. Explanation in this article, revenue officer mean any officer employed in or about the business of any branch of public revenue. Revenue officer کوئی بھی ہو سکتا ہے اور کسی بھی برانچ کا ہو سکتا ہے. یعنی پبلک ریونیو کا کوئی بھی ڈپارٹمنٹ ہوگا وہ ریونیو آفیسر میں فال کرے گا. اچھا، اب اس آرٹیکل کو ILR 42 CL پیج 957 پہ میں یہ کوڈ نے بتایا گیا ہے کہ جب بھی معاملہ آئے گا تو یہ دیکھا جائے گا کہ ایکیوز جو ہے اگر اس پہ کوئی بات آئی ہے تو وہ پولیس آفیسر سے یا کسی سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ کس نے آپ کو کہا ہے. یعنی سورس کا آپ نہیں بتا سکتے کسی کو. یہ پبلک پالیسی بھی ہے اور اس چیز کو آپ سیکرٹ بھی رکھ سکتے ہو. یعنی انٹیلیجنس کی لیٹ سی ایک رپورٹ آتی ہے تو اب یہ نہیں اس پہ کلیم کیا جا سکتا کہ یہ کس نے آپ کو کہا ہے. آگے نیکسٹ جو کیس لائے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ایکسپریس تو کوئی چیز نہیں ہے کہ ایویڈنس دیا جا سکے. یعنی اس آرٹیکل 8 میں کوئی ایسے ایکسپریس موجود نہیں ہے کہ جو کسی پرسن کو ایویڈنس دینے سے روک سکے. جب بھی کوئی پرسن جو ہے وہ ایویڈنس دینا چاہے گا، ویو کرے گا اپنا رائٹ، تو اس کو دینے دیا جائے گا. بٹ کورٹ کی ڈیوٹی ہے کہ وہ آبجیکشن کرے یا آبجیکشن لے اور اس ایویڈنس کو ایکسکلوڈ کر دے یہاں سے. یعنی جب بھی کوئی انٹیلیجنس کی خبر آئے گی یا کسی طرح کی انٹیلیجنس رپورٹ پہ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ جو ہے وہ کدھر سے لے گئی ہے یا اس بندے کو یا اس رپورٹ کو پیش کیا جائے، بلکہ اس طرح کے مطلب پرسن کے ایویڈنس کو ایکسکلوڈ کر دیا جائے گا. ایویڈنس پہ جرا ہو سکتی ہے. یعنی اب یہ جو ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اس میں انٹیلیجنس بیسڈ انفارمیشنز آتی ہیں نا، تو اب اس پہ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس پرسن نے دیا، اور نہ ایکیوزڈ اس چیز کو مطلب ایکسرسائز کر سکتا ہے کہ اس پرسن سے جواب نکلوا سکے، کسی پولیس آفیسر سے، انفارمر سے یا سپائی سے، کسی سے بھی، کہ آپ جو ہے وہ اس کا ثبوت دیں. آرٹیکل 9 جو ہے پروفیشنل کمیونیکیشن کا. Article 9 Professional communication. No advocate shall at any time be permitted unless his client express consent to disclose any communication made to him in the course for the purpose of his employment as such advocate by or on behalf of his client, or to state the contents or condition of any documents with which he has become acquainted in the course and for the purpose of his professional employment, or to disclose any advice given by him to his client in the course and for the purpose of employment. یعنی یہ وکلا پہ یہ بات ہے کہ وہ وکیل جو بھی آپ ہائر کرتے ہو اس پہ یہ آرٹیکل لگے گا کہ جب بھی آپ کسی بھی ایڈوکیٹ کو یہ بات بتاؤ گے
ड्यूरिंग कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, तो वो ड्यूटी बाउंड है कि ना उस एम्प्लॉयमेंट पे और आफ्टर एक्सपायरी ऑफ एम्प्लॉयमेंट कि वो उस चीज़ को जो है वो किसी थर्ड पर्सन के साथ शेयर कर सके। लेकिन प्रोविजो इसमें भी मौजूद है, प्रोवाइडेड दैट नथिंग इन दिस आर्टिकल शैल प्रोटेक्ट फ्रॉम डिस्क्लोजर, यानी किन चीज़ों पे वो डिस्क्लोजर कर सकता है। एनी सच कम्युनिकेशन मेड इन फर्दरेंस ऑफ एनी इलीगल पर्पस, यानी जब भी इलीगल पर्पस कोई होगा तो उस पे उसको इस बात के डिस्क्लोजर की इजाज़त है, अदरवाइज वो नहीं कर सकता। सेकंड, any fact observed by an advocate in the course of his employment as such showing that any crime or fraud has been committed since the commencement of his employment, यानी कोई भी ऐसा वाकया उसने देखा है जो उसकी कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट के दौरान हुआ है और उसमें उसने क्या देखा है कि ये क्राइम या फ्रॉड कमिट होने जा रहा है उसकी एम्प्लॉयमेंट के दौरान, या whether the attention of such advocate was or not directed to such fact by on behalf of client, यानी या उसने ऐसा कोई फैक्ट देख लिया जो उसको उसकी क्लाइंट की तरफ से नहीं मिला। और एक्सप्लेनेशन इस आर्टिकल की ये है कि द ऑब्लिगेशन स्टेटेड इन दिस आर्टिकल कंटिन्यूज आफ्टर द एम्प्लॉयमेंट हैज सीज, यानी ये कंटिन्यू रहेगा, ये जो ऑब्लिगेशन है यहाँ तक कि ये सीज ना हो जाए, यानी आपकी जब तक एम्प्लॉयमेंट खत्म नहीं होती उसके बाद भी जो है ये बात रहेगी, क्योंकि जो आपके पास ये कम्युनिकेशन, आपके पास ये जो बातचीत आई है ये उसी वक्त ही आई है जब उसने आपको हायर किया था। आर्टिकल 9 to 12 जो है वो जो प्रिविलेज कम्युनिकेशन के हैं वो डील करते हैं प्रोफेशनल कम्युनिकेशन जो कि लीगल एडवाइज़र और क्लाइंट के दरमियान होती है, जबकि आर्टिकल 9 से 11 जो है उसमें सर्कमस्टांसेस भी दिए गए हैं कि लीगल एडवाइज़र जो है वो कब एविडेंस दे सकता है प्रोफेशनल कम्युनिकेशन के ज़ुमरे में। आर्टिकल 10 जो है वो इंटरप्रेटर्स पे लगेगा या सर्वेंट ऑफ प्लीडर पे लगेगा, क्लर्क्स होंगे जो कुछ भी उसके सर्वेंट जिनको ये उसके एम्प्लॉयमेंट के दौरान ये कम्युनिकेशन आई है उन सब पे ये आर्टिकल अप्लाई होगा। A legal advisor is not bound to produce or to answer any question concerning the nature or contents of a document entrusted to him in professionally by his client. लीगल एडवाइज़र किसी भी सूरत बाउंड नहीं हो सकता कि उसको आप आंसर के लिए बुलाएं कि उस कम्युनिकेशन पे जो उसको एम्प्लॉयमेंट के दौरान मिली है, और कोर्ट की भी कोई पावर नहीं है कि उसको इस बात का हुक्म दे सके। A pleader is not bound to disclose at the instance of third party the contents of a will that come to his hand in the course of his employment, professional employment, even if it is subsequently lost, यानी कि कोई भी जो डॉक्यूमेंट है जो प्लीडर के हाथ लगा था एम्प्लॉयमेंट के दौरान वो थर्ड पार्टी को नहीं दे सकता किसी सूरत भी, यहाँ तक कि एम्प्लॉयमेंट सीज भी हो जाए तब भी उसको थर्ड पार्टी के हाथ में नहीं दे सकता। आर्टिकल 10, आर्टिकल 10 में क्या है, आर्टिकल 9 टू अप्लाई टू इंटरप्रेटर्स एटसेट्रा, द प्रोविजंस ऑफ आर्टिकल 9 शैल अप्लाई टू इंटरप्रेटर्स एंड द क्लर्क्स एंड सर्वेंट्स ऑफ द एडवोकेट, यानी आर्टिकल 9 जो है आर्टिकल 10 में बताया गया कि जो आर्टिकल 9 की एप्लीकेशन है वो सिर्फ प्रोफेशनल कम्युनिकेशन के दौरान लायर्स पर नहीं होगी, वो तमाम जो उसके सर्वेंट होंगे जो जिनको ये डिस्क्लोज हुआ है ड्यूरिंग कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट उन पे भी ये अप्लाई होगा। दिस आर्टिकल एक्सटेंड्स द प्रिविलेज given by Article 9 to interpreters, clerks or servants of lawyer. It extends to communication made to the pleader's clerk the same confidential character that attaches to the communication to the pleaders direct under Article 9.